और नियत
فانی نہیں ہے. اسی طریقے پہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو فنا, عرش فانی نہیں ہے. تو ان سب چیزوں کو بقا اس لیے ہے کہ یہ اللہ کے ساتھ منسوب ہے. چنانچہ اللہ باقی تو یہ سب چیزیں باقی. اور بھی سن لیجیے, اگر آپ نے کنواں کھدوایا یا کنواں کھود رہا ہے, آپ نے اپنا تعاون کیا, بھائی کنویں میں سے پانی تو نکلتا ہے. مسجدوں میں بھی کنویں کھودتے ہیں, گھروں میں بھی کھودتے ہیں, محلے میں کوئی پانی کھدوا دے. یہ کنواں اس لیے کھدوایا جا رہا ہے کہ اس سے نمازی وضو کریں, اس سے لوگوں کو فائدہ, خلق خدا کو فائدہ. جو خلق خدا کے فائدے کے لیے کوئی کام کرے گا, کولر لگوا دے اور صاحب دھوپ سے بچنے کے لیے کہیں ترپال ڈلوا دے اور بہت سی چیز, جو خالصتا لوجہ اللہ جو کام کیا جائے گا, آپ چاہے 100 روپے دیں,
آپ چاہے 1000 روپے دیں، نیک کام میں جو آپ نے حصہ ڈالا ہے تو آپ تو باقی نہیں رہیں گے، آپ کا یہ عمل باقی رہے گا. کیوں؟ یہ آپ نے اللہ کی رضا کے لیے کیا، اللہ کے لیے کنواں کھدوایا، اللہ کے لیے جو بھی آپ نے نیکی کا کام کیا. بس تو میں نے عرض کیا کہ اگر فنا ہونے والی مخلوق کا عاشق یہ کہتا ہے کہ میرے محبوب کے اندر ہر چیز لائق تحسین ہے، قابل تعریف ہے، تو اب میرے والد یہ فرماتے تھے کہ پھر ایمانداری سے بتانا، اللہ کے کلام اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات سے زیادہ بھی کوئی حسین ہو سکتا ہے؟ یہ جتنے بھی کلام اللہ ہے، اللہ اور رسول کی دین کی بات جہاں سے بھی شروع کرو فائدے کی ہے، شروع میں بھی فائدہ، اختتام میں بھی فائدہ. تو میں نے عرض کیا کہ کبھی کبھی غیر ارادی طور پہ کوئی بات آ جاتی ہے تو وہ فائدے سے خالی نہیں ہے، اس میں بھی کوئی نہ کوئی چیز اللہ کی طرف سے مصلحت ہوتی ہے. اگر ایک ہزار نمازی یا سننے والے بیٹھے ہیں، 999 آدمی مسلمان وہ ہیں، بس سن کے چلے گئے، لیکن ایک مسلمان کہتا ہے بھائی آج میں نے جمعے کی تقریر سنی، میرا تو ایک شبہ ختم ہو گیا، مجھے تو فلاں بات سن کے بڑا فائدہ ہوا، فلاں بات سن کے میں نے اپنی اصلاح کر لی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، مجھے قسم کھانے کی ضرورت نہیں. آپ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے فرمایا کہ اے علی، اگر تمہاری باتوں سے اور تمہارے کام سے کسی ایک بھی مسلمان کو اس کی اصلاح ہو جائے اور اس کی آخرت سنور جائے تو یہ تمہارے لیے عرب کے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہے. ایک عرب، دو ہو جائیں سبحان اللہ، 3 ہو جائیں، 10 ہو جائیں، 25 ہو جائیں، تو کسی نہ کسی کی اصلاح ہو جاتی ہے. تو اس لیے وہ بات عبث اور بیکار نہیں ہے، وقت کا ضائع کرنا بھی. تو میں نے عرض کیا کہ اب حضرت الیاس علیہ السلام ان کا ذکر ہے، فرمایا کہ وَإِنَّ الْیَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، حضرت الیاس بھی ایک نبی اور پیغمبر، اور حضرت نوح پیغمبر، حضرت ابراہیم نبی، اسماعیل نبی، اور صاحب حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون نبی. حضرت نوح سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نبی، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے حضرت ابراہیم اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان بہت سے نبیوں اور پیغمبروں کا ذکر ہے. میں نے ایک دفعہ نشان لگایا تھا اور مجھے شاید ایک دفعہ میں نے پڑھا بھی ہو، میرے ذہن میں یہ تھا کہ میں یہ برکت کے طور پہ اس آیت کی تلاوت کروں اور جس میں نبیوں اور پیغمبروں کا ذکر ہے، اور بہت سی یوں سمجھیے کہ ایمان تازہ ہوتا صرف ان کے نام میں. اب وہ پرچے میں نے نکالی رکھ دیے. تو
نبیوں اور پیغمبروں کا ایک سلسلہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے نام یہاں پر گویا ان کا ذکر فرمایا ہے، وہ ہے یہاں پر ساتویں سپارے میں ہے، وہ میں پڑھ تو سکتا ہوں آیت، لیکن میں بیچ میں رکنا نہیں چاہتا، اس لیے میں دیکھ کے پڑھنا چاہ رہا ہوں. یہ ہے وہ یہ ایک آیت ایسی ہے کہ جس میں نبیوں اور پیغمبروں کا ذکر ہے، یعنی ان کے نام 17-18 نبی ہیں شاید یا ایسی ہوں. فرمایا کہ وَتِلْكَ حُجَّتُنَا اِذْ آتَيْنَاهَا اِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ. آپ انگلیوں پہ نام گنتے جائیں، ابراہیم، اسماعیل، جو بھی آتے جائیں، نہ گنے تو کوئی حرج نہیں، نام سن لیں. فرمایا کہ وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. اس میں تو ایک ہی نبی کا ذکر ہے، حضرت ابراہیم. اب سنیے، حضرت ابراہیم کو جو بیٹے دیے ان کا ذکر ہے. فرمایا کہ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. اسحاق اور یعقوب. كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِي. ان کی ذریت میں، اب آپ اور سنیے نام، وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اب آگے اور سنیے،
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا نبي وكلا فضلنا على العالمين. بہرحال یہ نبیوں اور پیغمبروں کا اس میں بس یہی ایک آیت میری نظر میں ہمیشہ رہی کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے نام لیے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ نبی اور پیغمبر, جب نبی اور پیغمبر کا ذکر آئے تو یہ سمجھ لیجئے گا کہ اس زمانے کی سب سے بڑی اگر کوئی بیماری, خرابی, عیب, نقص یا کوئی مقابلہ ہر نبی کا بتوں کے معاملے میں تھا مقابلہ. نبی اور پیغمبر اللہ کی طرف بلا رہے ہیں اور قوم جو ہے وہ بتوں کی طرف جا رہے ہیں. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ بتوں کا آغاز اور بتوں کی ابتدا تو ہوئی ہے پتھروں کے بت, صنم. جیسے جیسے وقت بڑھتا چلا گیا بتوں کی شکلیں بدلتی گئیں, بتوں کی حقیقتیں بدل گئیں. مثلا میں سمجھانے کے لیے آپ کو یہ شعر سنا رہا ہوں کہ اس زمانے کا سب سے ماڈرن بت کون سا ہے. آیت نہیں ہے میرے سامنے اس وقت, میرے مطالعے میں اتنی وسعت نہیں ہے, لیکن ماڈرن بت علامہ اقبال کے شعر سے سمجھاؤں گا. فرمایا کہ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات, پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات, تو جھکا جب غیر کے آگے نہ من تیرا متن. اس زمانے کا ماڈرن بت بہت ہی مہذب قسم کا بت وہ یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھکنا, اللہ کے سوا کسی دوسرے سے مانگنا. مانگنا اور جھکنا تو پھر بھی نظر آتا ہے, سن لیجئے, مانگتے ہوئے انسان نظر آ جاتا ہے اور جھکتے ہوئے تو نظر آ ہی جاتا ہے. لیکن ایک چیز ایسی ہے اللہ تعالیٰ مجھ سمیت آپ سب کو معاف فرمائے اگر یہ بیماری ہمارے اندر ہے کہ ہماری نظر اللہ کے سوا دوسروں پر. اس کو کون پہچانتا ہے؟ بھائی آپ نے نماز پڑھی, ہاں جی پڑھی, ہم نے بھی دیکھا رکو سجدے کر رہے تھے, لیکن اگر کوئی پوچھے روزہ رکھا ہے, پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, رکھے گا تب, نہیں رکھے گا تب. آپ کو سمجھ میں, اس ملک کو تباہ و برباد نہ کرتے تو ہمیں یہ نوبت ہی نہ آتی کھانے پینے. ہمیں نہ امریکہ سے ضرورت تھی, نہ فرانس سے, نہ کسی سے. فرمایا کہ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات, پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات, تو جھکا جب غیر کے آگے نہ من تیرا نتن. اور ایک اور بھی شعر ہے, وہ میں اکثر پڑھتا نہیں, اس وقت پڑھ رہا ہوں, وہ یہ ہے اسی کے ساتھ کا. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, یہ بھی کہا علامہ اقبال. اللہ تعالیٰ علامہ اقبال تو نہیں آئیں گے قبر سے, ان کی سوچ رکھنے والا ہمارا صدر یا وزیر اعظم بن جائے, یہ لٹیروں سے جان چھوٹے. علامہ اقبال کی سوچ دیکھیے, وہ پرائم منسٹر نہیں تھے, وہ صدر پاکستان نہیں تھے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کا بہت بڑا کارنامہ نوجوانوں کو بتایا. میں ان کا شعر مکمل کروں گا, یہ سن لے پہلے.
علامہ اقبال نے اپنے زمانے کے نوجوان جو آج کے شرفا سے بھی زیادہ شرفا ہوتے تھے اس وقت کے نوجوان, اور آج کل کے معاف کیجئے مجھے یہ نہ کہیے گا کہ مولوی صاحب کچھ تو سنبھل کے بولا کریں, میں تو سپرلیٹو ڈگری سے بات کرتا ہوں. اس وقت کے نوجوان آج کے نوجوانوں سے لاکھوں گنا اچھے تھے, علامہ اقبال کے وقت کے نوجوان. اور آج کے تو مولوی بھی اس قابل نہیں ہے سب. اللہ تعالیٰ مولویوں کو بھی تہذیب اور تمیز سکھائے, ان کے دلوں میں بھی للہیت پیدا کرے. یہ بات میں نے ذمہ داری کے ساتھ کہی ہے اس لیے کہ مولویوں کو بچا کے نکال دینا یہ کوئی بہت بڑا کمال نہیں ہے, ان میں بھی ہیں خرابیاں. تو علامہ اقبال نے اس وقت کیا کہا تھا آج کے نوجوان سنیں, جو پھٹی ہوئی جینس پہن کے سمجھتے ہیں کہ مولانا کے کپڑے اتنے اچھے نہیں ہوں گے پوری محفل میں جو میری پھٹی ہوئی جینس اچھی ہے, فخر سمجھتے ہیں. بھنگیوں کے لباس پہن کے سمجھتے ہیں کہ ہم سب سے اعلیٰ لگ رہے ہیں. علامہ اقبال نے اس وقت کہا تھا کہ تم جمہوریت, یورپ کی جمہوریت سے متاثر ہو, یورپ کے کلچر سے متاثر ہو. انہوں نے یہ کہا تھا کہ فرمایا کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں. بتائیے کتنا پرانا شعر اب یاد آئی ہے, اور جب میں شعر پڑھتا ہوں کوئی بھولا بھٹکا تو آپ دعا کریں میرے والد اور والدین کے لیے, اللہ ان کے درجات کو بلند کرنا. میری کوئی تیاری نہیں ہے, میرے والد نے یہ اشعار یہاں پڑھے تھے. فرمایا کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں, عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل. اس کا ترجمہ سمجھ لیں, آپ کو یاد رہے نہ رہے ٹیپ ہو رہا ہے, یہ بچے تو کم از کم اسے چھاپ دیں گے کبھی نہ کبھی تقریب. غرض میں اپنے نوجوان جو ہمارے بہت سنجیدہ لوگ بیٹھے ہیں وہاں ان کو سمجھا, علامہ اقبال نے اپنے زمانے کے نوجوانوں کو یورپ سے آ کے یہ پیغام دیا تھا. کیا دیا تھا, ایک مثال دے رہا ہوں. آپ کو کراچی سے جانا ہے پنڈی لاہور, تو لوگ اب تو خیر نہیں پوچھتے, روڈ اچھے بنے. پہلے پوچھتے تھے یار یہ بتاؤ راستے صحیح ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں گھوٹکی سے وہاں تک سڑک ٹوٹی ہوئی ہے, ادھر بن رہی ہے, ادھر اچھا روڈ ہے, ادھر یہ بیچارے کوچ والے یہ بتاتے تھے اس وقت. اب تو ماشاءاللہ سب اچھا بنا ہوا, بائی روڈ لوگ ایسے نکل جاتے ہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں. جس طرح کوچ والوں سے پوچھا جاتا تھا کہ بھائی ٹکٹ تو میں نے لے لیے بھائی راستے بھی صحیح ہیں, وہ کہتے تھے یہاں سے ٹوٹا ہوا ہے, یہاں سے بن رہا ہے, یہاں پہ یہاں سے بند ہے, یہاں سے ٹریفک جو ہے وہ ڈائیورٹ ہو رہا ہے, وہ پورا نقشہ پہ روز آتے جاتے ہیں. جس طرح آپ کی رہنمائی کوچ والے کرتے تھے, علامہ اقبال نے رہنمائی, اللہ تعالیٰ علامہ اقبال کی قبر کو نور سے بھر دے. فرمایا کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں. ترجمہ سنیے, ہے تو اردو. کہتے ہیں کہ دور حاضر کے جو عقل کے پرستار
جو عقل و فہم کے اوپر ایمان رکھتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں یہ جی یہ تو رٹا رٹایا ہے اسلام, جمعے کے دن جائیے وہی بات. وہ کہتے ہیں عقل سے سمجھو, عقلیں بڑی تیز ہیں. فرمایا کہ موجودہ زمانے کے جو دانش اور فہم, یہ کب کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا. علامہ اقبال کا انتقال کب ہوا, جوانی میں کون سا سن تھا, اپنے وقت کے جوانوں کو بتا رہے ہیں, انہیں نہیں بتا رہے ہیں پھٹی ہوئی جینس پہنے جو بیٹھے, یہ تو بہت آگے نکل گئے. اپنے زمانے کے مہذب نوجوانوں کو, وہ نوجوان کے جو نمازوں میں باقاعدہ نظر آتے تھے صفوں میں بیٹھے ہوئے, بڑے بڑے کلاس ون آفیسرز کے بیٹے ہوتے تھے, ان کو سمجھا رہے ہیں میاں یہ یورپ کے چکر میں نہیں پڑو, وہاں کی فہم, وہاں کی سوچ, وہاں کا ماڈرنائزیشن, ان چیزوں سے تم مرغوب نہ ہو, ان پہ اپنی جان نچھاور مت کرو. کیوں؟ اب فرمایا کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں. میاں میں جانتا ہوں اندر کی حقیقت, باخبر ہوں میں. کیسے؟ مثال دیکھیے کیا اچھی دی ہے. فرمایا کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں, اس عذاب کو میں نے بڑے قریب سے دیکھا. عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل. خلیل کس کا لقب تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. آپ کو تو پتا ہے خلیل اللہ, ابراہیم خلیل اللہ, اسماعیل ذبیح اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ہر نبی کے ساتھ کوئی لقب ہے, آپ کا بھی کوئی لقب ہے یا نہیں؟ سبحان اللہ, آپ نے فرمایا اللہ ان صاحبکم حبیب اللہ. وہ کلیم اللہ بن گئے, یہ ذبیح اللہ بن گئے, یہ فلانے بن گئے, یہ روح اللہ بن گئے. اور سب نبیوں کے سردار نے بتایا کہ میرا لقب ہے حبیب اللہ, اللہ کا محبوب. تو خلیل تو آپ جانتے ہیں حضرت ابراہیم کا لقب ہے, اور انہیں آگ میں ڈالا تبھی تو خلیل بنے. ان کو آگ میں ڈالا گیا, اور آگ بھی ایسی نہیں جیسے زمانے میں ٹی وی کے اوپر استخارے چلتے ہیں, استخارہ سارے فراڈ ہیں جتنے بیٹھے, پہلے سے طے شدہ ہیں, پبلک پیچھے دیوانی ہو رہی ہے کہ جی یہ استخارہ نکالتے ہیں اور ہم کیا نکالتے ہیں. سب نورہ کشتی, سب پہلے سے طے شدہ. ہم تو جب تک ٹی وی پہ گئے نہیں تھے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کیا ہوتا, لیکن یاد رکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جس آگ میں ڈالا گیا تھا, خدا کی قسم کہنے والوں نے تو ہمت کر لی بے وقوفوں نے کہ جی اس حضرت ابراہیم تو فائر پروف کپڑے پہنے ہوئے تھے. یہ سر سید نے کہا, میں کیوں نام چھپا کے رکھوں ان کا, تھے تو بڑے لیڈر. انہوں نے انگریز سے کہا کہ ہاں وہ فائر پروف کپڑے پہنے ہوئے تھے اس لیے جلے نہیں. اور اللہ میاں نے یہ ویسے ہی فرما دیا, فرمایا کہ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. انگریز کو خوش مت کرو, انگریز کو مطمئن نہ کرو کہ جی فائر پروف کپڑے پہنے ہوئے تھے. اللہ کا کلام, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
اس میں کوئی شک نہیں. اتنی بڑی آگ, اتنی بڑی آگ میں ابراہیم کو ڈالا تھا کہ میں نے اپنی مخلوق سے آگ سے یہ کہا, اے آگ تو جلاتی ہے میرے حکم سے, میرا حکم یہ ہے کہ ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جائے. وہ کہہ رہے ہیں کہ فائر پروف کپڑے پہنے. اللہ تعالیٰ ہدایت, حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا. آگ میں ڈالا, اللہ نے کہا کہ ان پر ٹھنڈی ہو جا. وہ سب دیکھ رہے ہیں اتنا بڑا باغ. کراچی میں تو باغ ہی نہیں بن سکتے اتنے بڑے پارک. اللہ کا بنایا ہوا پارک, حضرت ابراہیم بیچ میں بیٹھے. ارے یہ تو ہم نے آگ میں ڈالا تھا, یہ پارک کیسے بن گیا, یہ پھول کیسے ہو گئے, یہ سبزہ کیسے ہو گیا, تمہیں پتہ نہیں ہے کہ آگ پانی ہے سب اللہ کے قبضے میں. تو اس کا مطلب یہ ہے, علامہ اقبال یہ بتا رہے ہیں, اے نوجوانوں, اپنے وقت کے نوجوانوں سے کہا, بعد میں تو انہیں موقع ہی نہیں ملا بچارا, بھائی تم یہ یورپ کے چکر چھوڑ دو, اپنے ملک میں رہو, یہ مت سمجھو وہاں کی بڑی اعلیٰ سوچ. کیوں, میں جانتا ہوں کہ یورپ کا کلچر کتنا خطرناک اور خوفناک ہے. اور تم یہ سمجھو, مولویوں کو تو کہہ دیتے ہو کہ آپ کو کیا پتا, محراب و منبر میں بیٹھ کے جو چاہیں کہہ دیں. اچھا جی ہاں, ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں. علامہ اقبال کو ہم سے منبر پہ بیٹھتے تھے, کس محراب میں بیٹھتے تھے, بسم اللہ کے گنبد میں بیٹھتے تھے. بسم اللہ کے گنبد, یہ مسلمانوں کی اصطلاح, بسم اللہ کے گنبد میں بیٹھ کے مولوی جو چاہیں کہہ دیں. انہیں پتہ کیا ہے دنیا کہاں جا رہی ہے, ہمیں نہیں پتہ. اتنے سفر تو میں نے, چھوٹا سا آدمی ہوں, اتنے کیے ہیں. آپ میں سے کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں نے بھی اتنے سفر کیے. اور یہ سمجھنا بھی غلط, کہتے ہیں مولوی, بعد کہتے ہیں بھائی مولوی تو گناہوں سے اس لیے روکتے ہیں, انہیں پتہ نہیں ہے کہ کتنا مزہ آتا ہے گناہ کرنا. اگر مولویوں کو پتہ چل جائے گناہ میں کتنا مزہ آتا ہے تو یہ کہنا بھی چھوڑ دیں گے. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ مولوی تو ہے ہی مولوی اس لیے کہ اسے پتہ ہے کہ گناہ میں کتنا مزہ آتا ہے. اور جسے نہیں ہے, حضرت علی کرم اللہ وجہ صحابی ہیں, ان سے کسی نے آ کے, جیسے یہ چھوٹے چھوٹے آپ نے دیکھا ہے نا, پیر فقیر بن جاتے ہیں, کسی گلی میں پیر صاحب ہیں, ان کے ماننے والے, مختلف شکلوں کی ٹوپیاں بنی ہوئی ہیں رنگ میں. حضرت علی کے پاس کچھ لوگ آئے کہ جی ہمارے حضرت بہت بڑے بزرگ ہیں, اللہ والے ہیں ایسے, اور اتنے بڑے بزرگ ہیں کہ انہیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ گناہ کہتے کسے, اتنے بڑے بزرگ. ہم تو سب کہتے بھائی, میں بیوی سے کہہ رہا ہوں میں ذرا جاؤں گا بعد میں آؤں, چلو جی ایسے بزرگ سے ہمیں تو ملاؤ, پوری مسجد خالی ہو جائے گی, بزرگ سے ملنے جا رہے ہیں. اتنا بڑا بزرگ, مرید یہ کہہ رہے ہیں, ایجنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے بڑے حضرت ہیں, اتنے بڑے کہ انہیں پتہ ہی نہیں گناہ ہوتا کیا ہے. او ہو, غلط جگہ پہ آ گئے. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے لا حول ولا قوت الا باللہ اتنی زور سے پڑھی, لوگ حیران. لوگ, ہم اپنے حضرت کی خوبی بیان کر رہے ہیں, یہ لا حول پڑھ, لیکن کیوں پڑھ؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے لا حول ولا قوت پڑھ کے کہا کہ یہ تو اتنا بڑا گناہگار ہے جسے یہی نہیں پتا کہ گناہ ہوتا کیا ہے, یہ تو خوب گناہ کرتا ہوگا, اسے پتہ ہی نہیں گناہ کہتے کیا. یہ کوئی کمال ولایت تھوڑی ہے کہ جی انہیں پتہ ہی نہیں گناہ ہوتا کیا. بھائی مولویوں کو پتا ہے گناہ میں مزہ بھی آتا ہے, گناہ ہوتا کیا, یہ مت سمجھو, یہ باتیں نہیں کہو کہ انہیں پتہ نہیں بچاروں. میرے والد, بہت پرانی بات ہے, مسجد بھی پرانی تھی اور ابھی کچھ لوگ زندہ ہیں بیٹھے ہوں گے مجمع میں, سن کے سر ہلائیں گے کہ ہاں یہ واقعی بڑے حضرت پڑھتے تھے یہ شعر.
فرماتے تھے کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ گناہ میں مزہ ہے اس لیے نہیں چھوٹتا تو مزہ تو ہے، ہر گناہ میں لذت، وہ گناہ گناہ کہلاتا ہی نہیں کہ جس میں لذت نہ ہو مزہ نہ ہو، اسی لیے تو تمہارا امتحان ہے کہ گناہ کا مزہ لینا ہے یا اللہ کا قرب لینا ہے، گناہ میں تو ہے مزہ لذت بھی ہے اور ایسی ہے کہ بالکل ہی معلوم ہوتا ہے کہ کسی چیز کی بھی فکر نہیں ہے، لیکن میرے والد نے یہاں ایک مرتبہ شعر پڑھا تھا 29ویں شب میں، جس میں فرمایا تھا کہ اگر گناہ میں مزہ ہے اور مزے کی وجہ سے چھوٹتا نہیں تو تمہیں ایک گناہ میں بھی بتا دوں، وہ ایک لذت میں بھی بتا دوں کہ کتنی لذت والی چیز، کتنا مزہ ہے، کتنی لذت ہے، کتنا سکون ملتا ہے، یہی اسی مجمع میں بیان کیا تھا۔ اور میں کہ آج میں بتاتا ہوں، شراب، زنا، بد نظری، بد نگاہی اور جو بھی کچھ ڈانس پارٹیاں اور یہ ساری چیزیں، ہیروئن، چرس، اس سے بھی زیادہ مزہ آؤ میں بتاؤں تم، لوگ حیران تھے کہ پتہ نہیں مولوی صاحب نیا گناہ لے کے آ گیا جو ہم نے کیا ہی نہیں۔ فرمایا کہ اگر گناہ کا تعلق مزے اور لذت سے، آؤ ہم تمہیں ایک اور لذیذ چیز دکھاتے ہیں، اور اتنی لذیذ ہے کہ سامنے بریانی رکھی ہے بڑی گرم گرم، قورمہ رکھا، فیرنی رکھی ہے، لیکن اگر تم اس گناہ اس لذت میں لگ گئے تو لوگ کہیں گے بھائی کھانا تو شروع رہے گا یار، اس سے تو فارغ ہو جائے، ابھی کھا رہا ہوں، وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ لڈو میں نہ پیڑے میں نہ برفی میں مزہ ہے، لڈو میں نہ پیڑے میں نہ برفی میں مزہ ہے، جو حضرت کھجلی کے کھجانے میں مزہ ہے۔ کھجلی ہو کمر میں، اب آ رہا ہے جولائی اگست کا مہینہ، گرمی دانے، پریکلی ہیٹ کی مانگ بڑھ جائے گی، کیونکہ کمر پر ڈالنا ہے بھائی دانے نکل آئے، مر جاتے ہیں، کپڑے اتار دیتے ہیں، قمیض بنیان، بھائی گرمی، اور لائٹ تو آپ کو بتایا کراچی والوں کے مقدر میں ہے نہیں، اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو تباہ و برباد کر دے جنہوں نے بجلی کی نعمت سے محروم کیا۔ فرمایا کہ جب انسانی بدن میں کھجلی ہوتی ہے اس وقت شوہر بیوی سے کہتا ہے کھجاؤ، باپ بیٹے سے کہتا ہے بھائی کھجا، خادم سے کہہ رہے یار کھجا، فرمایا کہ کھجانے میں بھی دور سے چیخ کے کہتا ہے ابے دور سے کھجا، بھائی کھجا تو رہو، کہتا ہے جتنا زور سے کھجا سکتے ہو کھجا مزہ۔ فرمایا تو بھائی کھجلی ایک بیماری ہے اور جب کھجاؤ تو مزہ آتا ہے، جن لوگوں کو گناہوں میں، معصیتوں میں، اللہ کی نافرمانی میں، حضور کی نافرمانی میں اگر مزہ آتا ہے، خدا کی قسم فرماتے تھے کہ جسم میں اگر کھجلی ہو تو یہ جسم کی بیماری ہے، اور اگر تمہیں گناہ میں مزہ آئے تو تمہارے ایمان کی بیماری۔ جن لوگوں کا ایمان کمزور ہے، بیمار ہے، ناقص ہے، انہیں مزہ آتا ہے گناہ کرنے، ہم کب کہہ رہے ہیں کہ گناہوں میں مزہ نہیں ہے؟ تو میرا مطلب یہ، علامہ اقبال کہتے ہیں نوجوانوں سے، کہا تو اس وقت تھا، اب انہیں نوجوانوں کو سمجھا دو ان چکروں میں نہیں پڑو، انگلینڈ چلے جاؤں، انگلینڈ جاتے ہیں، آسٹریلیا میں مجھے بتایا ایک نوجوان نے، وہ مجھے بس اسٹینڈ تک لے کے جا رہا تھا، تو میں بیٹھ گیا اس کی گاڑی میں، تو اس نے سوچا بس اسٹینڈ تو ابھی دور ہے، مولوی صاحب سے ایک بات کروں، میں نے کبھی کریں، کہنے لگے حضرت
یہاں پہ جو نوجوان آتے ہیں کپل دولہا دلہن, ایک بچہ ہو گیا, دو ہو گئے, آسٹریلیا چلے گئے, انگلینڈ چلے گئے, وہ آسٹریلیا کی بات بتا رہا ہے. سنیے یہ کلچر ہے وہاں پہ. پاکستانی لڑکے نے مجھے بتایا, کہنے لگا کہ حضرت گھر گھر میں جھگڑ رہی ہے, میاں بیوی دونوں جھگڑ رہے ہیں, ایک ایک سال کے بچے لڑ ایسے رہیں گے جیسے پتہ نہیں رشتوں کے اوپر جھگڑا ہو. میں نے کہا کیا مطلب جھگڑے, اتنی اچھی جگہ, ہم تو پاکستان میں بھی اتنے جھگڑے نہیں کرتے گھر میں, اتنی تکلیف دہ جگہ ہے, نہ بجلی ہے, نہ پانی ہے, نہ گیس ہے, گرمی ہے, یہ تو اتنی اچھی جگہ پہ بھی تم لڑ رہے. میں نے پوچھا وجہ کیا ہے, کہنے لگے کہ یہاں کا کلچر ہے کہ شوہر بھی جاب کرے, لڑکی بیوی بھی جاب کرے. اچھا, تو بہت اچھی بات ہے, دونوں طرف سے پیسہ آ رہا ہے. لڑکے نے اپنی ماں کو بلا لیا کہ بھائی اماں تم آ جاؤ, میں ٹکٹ بھیج رہا ہوں, تب ڈائریکٹ فلائٹ ہے دبئی سے سڈنی چلے جائیں 14 گھنٹے میں. وہاں پہ اماں اتر گئی وہ لینے آئے. کہنے لگا کہ میری بیوی ایسی الغرض ہو جاتی ہے کہ بھائی تم اپنی ماں پہ اپنی جاب سے جو کماتے ہو خرچ کرو, میں نہیں دوں گی. یہ ہے وہ کلچر جس کے پیچھے پھر رہے ہیں سب, کہ جی باہر بھجوا دے جی مجھے کسی طرح. بیوی کہہ رہی ہے جب میرا ابا آئے گا اور میرا فلانا آئے گا, میں اس وقت کے لیے جمع کر رہی ہوں, میں خرچ کروں گی. انہی باتوں پہ جھگڑا ہو رہا ہے. وہ کہتی ہے میں نہیں کروں گی, یہ کہتا ہے میں نہیں کروں گا, تم کماتی ہو تم دو, وہ کماتا ہے. یہ بڑا اچھا کلچر ہے, اس کو گلے کا ہار بنا لو. نہیں ہے, اس کو علامہ اقبال کہتے ہیں. بھائی چلے جائیں کہیں بھی, یہ کیا کیا بھائی تم نے, یہاں پہ ناخن کیوں کاٹے, یہ تم نے کیا حرکت کی, یہ پیالی یہاں کیوں چھوڑ چھوڑ گئے. بھائی یہ کراچی نہیں ہے, یہ جیکب لائن نہیں ہے, یہ تانے دے رہے ہیں. ابے بھائی وہ بیچارہ آیا ہے محبت, اس کو جاب واب دلاؤ, اسے تانے دے رہے ہیں. اور جب خود یہاں رہتے تھے تو بھنگیوں سے بھی بدتر تھے. وہاں جوتے لگے تو انسان بن گئے, ایسے بن گئے کہ اب سب کو انسان بنا رہے. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستانی بھائی بہن جتنے بھی فیملیز ہیں ان کو کم از کم اللہ تعالیٰ ہوش کے ناخن میں عطا فرمائے. یہ 2 منٹ میں اپنے بھائیوں بہنوں کی عزت کو گرا دیتے ہیں. یار تم تو جاہل لوگ, تو بڑا پڑھا لکھا آیا تھا ماں کے پیٹ سے. فرمایا کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں, عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں, کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل. بھائی حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا تھا اور میں یورپ کے اس جہنم کے اندر رہ کے آ رہا ہوں. اے میرے نوجوانوں, خدا کی قسم اگر کوئی دین مذہب اور کلچر پیارے سے پیارا ہے تو وہ سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے. اس کو اپنے گلے کا ہار بناؤ, یورپ اور آسٹریلیا کے چکر میں نہ. بے شک وہ اچھی جگہ ہے, جی نہیں چاہتا آنے کا, انسانیت وہاں پہ بہت, حقیقت یہ ہے کہ دل لگتا ہے. لیکن میرا مطلب یہ ہے کہ ہم وہاں جائیں وہ خرابیاں دوسری, یہاں رہتے ہیں تو یہ خرابیاں ہیں. بہرحال میں یہ بتا رہا تھا کہ حضرت الیاس بھی نبی ہیں, اور ہر نبی کو جو سامنا کرنا پڑا ہے وہ بتوں کا سامنا ہے, شرک کا مقابلہ کر رہے ہیں, توحید کا پیغام پہنچا اور شرک کا مقابلہ کر رہے ہیں. یہی ہر نبی کا سلسلہ تھا. اب میں اس میں زیادہ جاؤں گا تو بہت دیر ہو جائے گی, لیکن میں ان آیتوں کو اگلے جمعہ تو نہیں پڑھوں گا, اس لیے کہ اگلے جمعہ آخری جمعہ ہے ذی الحجہ کا.
اس میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا بیان ہوگا. دو جمعوں کے بعد میں اس آیت کو پھر پڑھوں گا. میں ایڈورٹیزمنٹ نہیں دے رہا ہوں کہ آئیے گا, یہ بریک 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 نہیں ہے. آئیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا, نہیں آئیں گے تو مجھے تو ثواب پورا ملے گا انشاءاللہ. یہ اس میں بڑی اچھے مضامین میرے ذہن میں ہیں. انہی آیتوں کو میں دو جمعہ کے بعد پھر پڑھوں گا. یہ دو جمعے جو آئیں گے اس میں انشاءاللہ. ہاں بھائی, یہ انتظار سرفراز صحت کی دعا کے لیے درخواست آئی ہے, اللہ تعالیٰ نے صحت عطا فرمائے. اور حسن صاحب اور خان شیری صاحبہ چاہیے ان کے لیے دبانی تو کچھ اور کر رہا تھا. بہرحال یہ تین نام ہیں, ایک نام اور شامل کر لیجئے. لاہور میں ایک جوان نوجوان ہے, سخاوت اس کا نام ہے, وہ بھی بیمار ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے, اور جو مرحومین ہو گئے اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرما دے. دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر سب کے رحم فرما دے. میں بہت سے نام آتے ہیں ذہن میں کہ میں دعائیں کروں گا, لیکن چلیے جو بھی نام میرے ذہن میں. ہاں, وہ جو بیچاری ایک عورت نالے میں گر گئی اور وہ شہید ہے, بچہ بھی, اور وہ موٹر سائیکل والا بیچارہ گر گیا. اللہ تعالیٰ اس عورت کی مغفرت کاملہ فرما دے. بارش کی تباہ کاریوں میں جو لوگ بھی بیچارے مارے گئے کرنٹ لگ کے اور کہیں کچھ ہو کے اور حکومت کی نااہلیوں کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ ان کام آنے والے, کوئٹہ میں پتہ نہیں کتنی تعداد بڑھ گئی ہے جو اس میں ہلاک ہو گئے سیلاب میں, اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرما, ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. اور سیلاب کی جو تباہ کاریاں, گھر برباد ہو گئے, فصلیں تباہ ہو گئیں, اور کراچی کا بھی حال تباہ حال ہو گیا, اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرما. اے اللہ, اس دعا میں تو کوئی دوسری بات ہے ہی نہیں. جتنے بھی نااہل ہیں, وہ میئر ہو, وہ چاہے کوئی سا بھی ہو, اللہ تعالیٰ ان سب کی چھٹی کرا دے اور اچھے لوگوں کو کراچی میں مقرر فرما دے. اللہ تعالیٰ ایسے لوگ لے آئے کہ جو واقعتاً پیسہ بھی لگائیں اور وقت بھی لگائیں. کراچی والوں پر اے اللہ رحم فرما. بہرحال کراچی والوں کا یہ بھی ایک تعارف ہے کہ یہ پورے ملک کو چلاتا ہے. مجھے نہیں پتہ چلاتا ہے یا نہیں, سنی سنائی پر مجھے یقین ہے کہ بھئی یہاں سے ریونیو جاتا ہے, تو کراچی کی قدر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کراچی والوں کو امن اور سکون عطا فرما. اللہ تعالیٰ ان کے حال پر رحم فرما دے. دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ہماری سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما. ایک اعلان بھی سن لیجئے.